बहुत तफसीली दोबारा सारी चीज़ें सामने रखी जो था। इसी से रिलेटेड एक पहलू है जो मैं समझता हूं कि उसकी वजाहत भी ज़रूरी है, राय आनी चाहिए, क्योंकि वो भी फैलाई जा रही है। उस पर एक मौक़िफ़ जो है जो पीटीआई का, उनकी जो क़यादत है, बानी चेयरमैन, सब उसको मुसलसल वो लेके चल रहे हैं। जो 9 मई पे जो हमला हुआ या जो सारे वाक़यात हुए उस पर मुकदमात चल रहे हैं और उस पर बहुत कुछ हुआ और अभी भी हो रहा है। लेकिन 8 फरवरी भी आया और 8 फरवरी को सबने देखा कि पीटीआई को खैबर पख्तूनख्वा में एक क्लीन स्वीप विक्ट्री एक टाइप की मिली, उसको मरकज़ में और पंजाब में भरपूर उसको नुमाइंदगी मिली, अवाम ने उसको वोट दिया। इस बात को लेके जो बानी चेयरमैन है, पीटीआई के रहनुमा हैं, वो अब ये कह रहे हैं, मुसलसल ये बात बार बार कर रहे हैं कि दरअसल जो 8 फरवरी है वो 9 मई को के जो बयानिया है, जो सारी सूरत है, उसको उसने मुस्तरद किया है। यानी 8 फरवरी के बाद 9 मई खत्म शुद, कोई मुकदमात की हैसियत नहीं है। जो कुछ भी आप लोग कह रहे हैं, जो कुछ रियासत कह रही है, जो कुछ चीजें हैं, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। इस पे आप क्या कहेंगे? झूठ का एक मसला होता है कि एक झूठ को छुपाने के लिए कई झूठ बोले जाते हैं। ये प्रोपेगेंडा का होता है, एक के बाद एक के बाद एक। तो ये जो बयानिया बनाया जा रहा है कि 8 फरवरी में 9 मई गायब हो गया, गुम हो गया, जो भी आपने जिस तरह भी इसको बयान करें आप। लेट्स सी दी फैक्ट्स, क्योंकि मैंने आपको अभी इस पिछले सवाल में अर्ज की कि हमारे जो ताकत है, जो सच्चाई है, वो सच्चाई और फैक्ट्स है। 8 फरवरी को जो टर्नआउट था वो तकरीबन 47% था। तकरीबन 6.5 करोड़ या 65 मिलियन जो वोटर्स थे उस दिन उन्होंने वोट कास्ट किया। उसमें से ये जो मखसूस सियासी पार्टी, जो कि ये जिनके लीडर्स, मैं ये मुकम्मल नहीं कहता कि मुकम्मल पार्टी, उनके जो लीडर्स हैं, जो आपने जिक्र भी किया, वो ये बात करते हैं कि जी ये बयानिया उल्टा हो गया। उस पार्टी को पड़े 18.5 मिलियन वोट, जो कि कुल का बनता है 31%। तो 69-70% जो वोट पड़ा वो तो उस बयानिया को नहीं पड़ा। तो हम जमहूरियत में रहते हैं ना, अक्सरियत की तरह, वो तो उधर गया। और अगर मैं इसको आबादी के तनासब से देखूं, पाकिस्तानी कुल आबादी का ये 7.5% बनता है मेरे भाई। तो 92-93% जो आपकी आबादी है उसने तो उस बयानिए के साथ नहीं खड़ी हुई। और ये तो हम ये इसलिए कहें कि अगर ये अज्यूम करें कि जिसने उसको 18.5 मिलियन ने वोट डाला, उसने कहा कि 9 मई बिल्कुल ठीक हुआ था और बिल्कुल ये फौज पे हमला होना चाहिए था और बिल्कुल ये शहीदों की तस्दीक होनी चाहिए थी, हमारा यकीन है कि ऐसे नहीं है। हमें यकीन है कि इस अवाम, इस पाकिस्तान के शहरी अपनी फौज और इदारों के साथ खड़ी। ये एक और झूठ है कि जो उसके साथ है, जिसने उसको वोट दिया, वो फौज के खिलाफ है। ऐसे नहीं है मेरे भाई। तो ना इस बयानिए के पीछे नंबर्स हैं, ना इस बयानिए के पीछे सोच है। अगर आप देखें कि जिसने उधर वोट डाला उस कैंडिडेट को, उसके कैंडिडेट को, उस पार्टी के, क्या वो वोट फौज के खिलाफ और शहीदों के खिलाफ और इस मुल्क के दिफा करने वाले इदारों के खिलाफ था? क्या वह वोट 9 मई के जलाओ घेराव के हक में था? एब्सोल्युटली नॉट। और अगर आप इंडिपेंडेंट सर्वेस देख लें, करते रहते हैं लोग, और उसमें पूछा जाता है कि जी पाकिस्तान में सबसे बाएतमाद इदारा कौन सा है, किस इदारे पे सबसे ज़्यादा एतमाद है, कोई सर्वे उठा के देख ले, तो नंबर 1 इदारा क्या होता है? पाक फौज। अभी सर्वे हुआ फरवरी में, इप्सॉस का आई थिंक सर्वे था, 74% अवाम ने कहा जी सबसे ज़्यादा एतमाद हमारा फौज के ऊपर है। तो ये बयानिए गढ़े जाते हैं, ये बनाए जाते हैं। अनफॉर्चुनेटली ये एक ऐसी बयानियों, प्रोपेगेंडो और झूठ के अंदर पाला जा रहा है, लोगों को ये दिन भर चलाया जा रहा है। मैं यही रिक्वेस्ट करता हूं कि हकाइक को देखा जाए, इस मुल्क के असल मसाइल को देखा जाए। पॉलिटिकल रिटोरिक पे कोई मुल्क नहीं पल सकता और झूठ पे तो कुछ भी नहीं चल सकता। तो झूठे बयानिए जो उनसे बनते रहेंगे, बनाते रहेंगे। हम सच्चाई और हक के साथ खड़े हैं, खड़े रहेंगे, खड़े रहेंगे। जी, मेरा नाम एजाज़ अहमद है, मैं जीएनएन न्यूज़ को रिप्रेजेंट करता हूँ। आपने काफ़ी आज माशाल्लाह खुल के गुफ्तगू की, तो हमने भी सोचा कि खुल के एक सवाल पूछ लें।
पिछले कुछ अरसे से उसी सियासी पार्टी पीटीआई कह लें, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल कह लें, या वो सियासी टोला कह लें, उसके वज़ीर आला खुलकर रियासत के आइनी अहदेदारों को धमकियां देते हैं। बानी चेयरमैन जो हैं वो अस्करी क़यादत को खुलकर धमकियां देते हैं, और बेशुमार वाक़यात हैं, जेल में रहकर आर्टिकल्स बाहर छप जाते हैं, लेकिन कोई उसको काउंटर नहीं किया जा रहा, नंबर वन। नंबर टू ये है कि उसी बुनियाद पर ये दावे किए जाते हैं कि फ़लाँ डेट को रिहाई हो जाएगी, फ़लाँ डेट को रिहाई हो जाएगी, लेकिन और फिर ये तासुर दिया जाता है कि डील हो गई, और अहदेदारों के नाम भी बताए जाते हैं कि फ़लाँ पहुंच गया मुज़ाकरात के लिए। आप आज खुलकर अगर ये बता सकें हमें अनएम्बिगुअस टर्म्स में कि क्या कोई डील हो रही है, कोई ढील है, और अगर नहीं है तो काउंटर क्यों नहीं किया गया? देखिए, बिफोर आई कम टू योर स्पेसिफिक क्वेश्चन डील पे, अगर आप इजाज़त दें तो पहले मैं ये अर्ज़ करूँगा कि जो पाकिस्तान की फ़ौज है, ये पाकिस्तान की फ़ौज एक कौमी फ़ौज है। इसके अंदर तमाम मकतबा फ़िक्र के लोग होते हैं, इसके अंदर तमाम कौमियत के लोग होते हैं, तमाम नस्ल, रंग और मज़ाहिब के लोग होते हैं। इसकी किसी किस्म की कोई दादाती तौर पे सियासी सोच नहीं होती है। ताहम चूँकि वी आर ए पार्लियामेंट्री डेमोक्रेटिक सिस्टम, तो जो हुकूमत वक्त होती है वो सियासी होती है और सियासी पार्टीज़ बनाती हैं। तो हर हुकूमत वक्त के साथ पाक आर्मी का, फ़ौज का एक गैर सियासी मगर आइनी और कानूनी ताल्लुक़ होता है। ठीक, तो दिस इज़ इम्पॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड। चूँकि हम किसी एक ख़ास सियासी सोच की, जिस तरह हम एक ख़ास कौमियत की प्रचार नहीं करते, हम एक ख़ास मज़हब का प्रचार या ख़ास कौमियत नस्ल को आगे लेके बढ़ते नहीं, इसी तरह हम किसी एक ख़ास सियासी सोच को लेके आगे नहीं बढ़ते। तो इस वजह से हमारे लिए तमाम सियासी सोचें, तमाम सियासी जमातें जो कि अवाम की नुमाइंदे हैं और सियासी लीडर्स काबिल एहतराम होते हैं। ताहम अगर कोई सियासी सोच और कोई सियासी लीडर और कोई सियासी टोला अपनी फ़ौज पे हमलावर हो, अवाम और फ़ौज के दरमियान नफ़रत और खलीज पैदा करे, इसी फ़ौज के, जो कौम की फ़ौज है, इसी कौम के शहीदों की तज़हीक करे, और जैसे आपने कहा इसी कौम की फ़ौज के बारे में धमकियां दे, प्रोपेगेंडा करे, तो उससे कोई बातचीत नहीं करेगा। ऐसे सियासी इंतशारी टोले के लिए सिर्फ एक ही रास्ता है कि वो सिद्के दिल से माफ़ी मांगे कौम के सामने, और ये वादा करे कि वो नफ़रत की सियासत को छोड़ के तामीरी सियासत में हिस्सा लेगा। और वैसे भी जो बातचीत है वो सियासी पार्टीज़ को आपस में ज़ेब देती है, इसमें फ़ौज या इदारे बिल्कुल मुनासिब नहीं कि बातचीत में आए। मैं आई थिंक बड़ा वाज़ेह तौर पे मैंने बताया है, आई थिंक बड़ी क्लियरली मैंने बताया है कि ऐसी सियासी इंतशारी टोला जो आपके सामने जो कुछ कर रहा है और करवाता आ रहा है, उसके साथ कोई बातचीत नहीं हो सकती, हम नहीं कर सकते। उनके लिए एक ही रास्ता है, मैं अगर आप दोबारा कहीं रिपीट करूंगा, कि वो सिद्के दिल से माफ़ी मांगे इस इंतशार और नफ़रत की सियासत से, और पाकिस्तान की तामीरी सियासत में हिस्सा लें, पाकिस्तान को आगे बढ़ने में हिस्सा लें। जनरल साहब, मुमताज़ भट्टी, मैं दिन को रिप्रेजेंट करता हूँ। आपने कहा ये डिफेंस और सिक्योरिटी के ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, लेकिन एक सिक्योरिटी से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, वो जनरल इलेक्शन 2024 जो हुए, उसमें आई एम स्टिल वेटिंग सिक्योरिटी को, वो भी आप इलेक्शंस को से लेके फौज का सिक्योरिटी रोल था उसमें बाहर। इलेक्शन रिजल्ट आए, नताइज के ऊपर एक सियासी जमात की तरफ से ये इल्ज़ाम आया कि मैसिव रिगिंग हुई है, और फिर उससे बढ़कर ये इल्ज़ाम आया कि मैसिव रिगिंग जो है वो उसमें उसके पीछे अस्करी क़यादत है।
تو اس میں ظاہری بات ہے عسکری قیادت کے اجلاس بھی ہوئے. فوج کا جو موقف ہے فوجی قیادت کا وہ کیا ہے اس الزام کے جواب میں؟ دیکھیں جنرل الیکشن 2024 8 فروری میں جو آرمی کا جو رول تھا دیٹ واز اونلی ایز پر دی مینڈیٹ گیون بائی دی الیکشن کمیشن آف پاکستان, اور وہ تھا ایک سیکیور انوائرمنٹ پرووائڈ کرنا. اور یہ جو سیکیور انوائرمنٹ تھی یہ فوج نے پرووائڈ کرنی تھی باقی قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ مل کے, اور آرمی نے وہ سیکیور انوائرمنٹ اور باقی قانون نافذ کرنے والے اداروں نے وہ پرووائڈ کی. باوجود جو خطرات تھے, باوجود جو چیلنجز تھے, آپ نے ابھی بڑی تفصیل سے دیکھا کہ کس طرح پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات جو ہو رہے ہیں, جو اس کے خلاف جنگ لڑی جا رہی ہے ہر روز, کس طرح 100 سے زیادہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز قانون نافذ کرنے والے ادارے فوج کی لیڈ میں انجام دیتے ہیں. تو آرمی نے اس سیکیور انوائرمنٹ کی طرف ہمارا مینڈیٹ تھا, اس سے زیادہ ہمارا اس سیاسی عمل میں کوئی دخل نہیں تھا. افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ یہ لارجر جو سوشل میڈیا پروپیگنڈا کی بات ہوئی, اس میں ایک تواتر سے چونکہ ایک زہریلا بیانیہ بنایا جاتا ہے, جھوٹ بولا جاتا ہے, اسی تواتر میں الیکشنز میں فوج کی سیاسی مداخلت کے بغیر ثبوت کے جھوٹے بیانیے کو آگے بڑھایا گیا, اس کو مذموم سیاسی مقاصد کے لیے, اور کچھ میڈیا کے اور سوشل میڈیا کے عناصر نے بھی اس کو چلایا. ہمارا ان سے صرف ایک ہی سوال ہے, جو میں نے کہا کہ وی ڈونٹ ورک ان دی فارم آف ایلیگیشنز اینڈ کاؤنٹر ایلیگیشن. ہم ان سے ایک ہی سوال کرتے ہیں اور تواتر سے کرتے ہیں کہ اگر اس کا کوئی ثبوت ہے ان الزامات کا, تو جو متعلقہ آئینی اور قانونی ادارے ہیں ان کے آگے وہ رکھا جائے. کیونکہ یہ جو اس طرح کی بات چیت ہے, یہ جو آپ پرٹیکولرلی بات چیت کر رہے ہیں, اس کی اپرچونٹی کاسٹ یہ پوری قوم دے رہی ہے, ہم سب دے رہے ہیں. کیونکہ اس سے فرق یہ پڑتا ہے کہ جو ایکچوئل ایشوز ہیں پاکستان کے, چاہے وہ گڈ گورننس کے ہیں, چاہے وہ آپ کی معیشت کے ہیں, چاہے وہ سیکیورٹی کے ہیں, عوامی فلاح و بہبود کے ہیں, اور متعدد مسائل ہیں ہمارے, ساری توجہ بات چیت, تبصرے, فکر, سوچ, ایفرٹ وہ ڈائیورٹ ہو جاتی ہے اس نیگیٹو ڈسکشن کی طرف, اس بے بنیاد الزامات کی طرف. تو میں یہی عرض کروں گا کہ پاکستان کی جمہوریت کو کسی چیز سے خطرہ نہیں ہے. اگر خطرہ ہے تو صرف ان غیر جمہوری رویوں سے. صدیق ساجد جی, ایک نیوز سے. جنرل صاحب ابھی سوشل میڈیا کی بات کی اور ساتھ ہی آپ نے بات کی ملک کی ترقی کی اور SIFC کے کردار کی, تو اسی سوشل میڈیا پہ ایک بات کہی جاتی ہے کہ جو فوج کے مختلف فلاحی ادارے ہیں, AWT ہے, فوجی فاؤنڈیشن ہے, عسکری سیمرڈ, عسکری بینک اور متعدد جو ادارے ہیں, ان کے حوالے سے بڑی باتیں جو ہے وہ کی جاتی ہیں کہ کتنا ٹیکس دیتے ہیں, ان کی آمدنی کتنا ہے, ان کا بجٹ کتنا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ جو ڈیفنس کا جو بجٹ ہے وہ بھی ان اداروں کی طرف استعمال کیا جاتا ہے. تو اس کی ذرا وضاحت کر دیں کہ کیا یہ جو فوج کے فلاح و بہبود کے ادارے ہیں یہ ملکی اکانومی میں کتنا حصہ ڈالتے ہیں, اور جو ان کے اخراجات ہیں, ان کی آمدنی ہے, اس حوالے سے بتا دیں. دیکھیں, جو ہمارے آپ کے اس قوم کے جو شہداء ہیں, جو ہمارے افسران ہیں, جو ہمارے جوانان ہیں, جو ہمارے غازی ہیں, جو ہمارے وار وونڈیڈ ہیں, وہ اس قوم کا اثاثہ ہیں. ان کی جو فلاح و بہبود ہے اس کے لیے پاک فوج میں ایک مربوط نظام موجود ہے. اور یہ جو ادارے ہیں جس کا آپ نے ذکر کیا, فوجی فاؤنڈیشن وغیرہ, دے آر پارٹ آف دیٹ کوآرڈینیٹڈ کمپریہنسو سسٹم جو ان کی فلاح و بہبود کے لیے قائم کیا گیا ہے. امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ از کہ دس از ناٹ یونیک ٹو پاکستان. یہ جتنی جدید افواج ہوتی ہیں ان میں جو ان کے ویٹرنز ہوتے ہیں, جو ان کے مارٹرز ہوتے ہیں, جو ان کے وار وونڈیڈ ہوتے ہیں, ان کی فلاح و بہبود کے لیے, اور ریٹائرڈ فوجی افسران جب ریٹائر ہوتے ہیں ان کی فلاح و بہبود کے لیے اس طرح کے متعدد ویلفیئر آرگنائزیشنز, اسٹیبلشمنٹس موجود ہوتی ہیں.
فرق صرف یہ ہے باقی ممالک میں اور ہم سے کہ باقی ممالک میں ان اداروں کو ستائش سے دیکھا جاتا ہے, ان کی تعریف کی جاتی ہے, ان کی ویلیو کو سمجھا جاتا ہے, اور یہاں پہ جس انفارچونیٹ ٹاکسک انوائرمنٹ میں ہمارا میڈیا اور سوشل میڈیا جا چکا ہے, اس کے اندر اس پہ پروپیگنڈا اور جھوٹ کھیلا جاتا ہے. دیٹ از دی اونلی ڈفرنس. نو لیٹس کم اگین ٹو دی فیکٹس. میں نے آپ سے پہلے عرض کی کہ ہمیں فیکٹس میں بات کرنی چاہیے. سال 2022-23 یہ فائنینشیل ایئر جو پچھلا ہے, اس میں ڈائریکٹلی پاکستان آرمی نے 100 ارب روپیہ ٹیکسز اور ڈیوٹیز کی مد میں جمع کرائے. یہ جو ادارے جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں, جو ذیلی ادارے ہیں پاک فوج کے, انہوں نے 260 ارب روپے قومی خزانے میں ٹیکسز اور ڈیوٹیز کی مد میں جمع کرائے. تو کل ملا کے ہو گئے 360 ارب صرف ٹیکسز ڈیوٹیز میں جمع کرائے. یہ جو 260 ان اداروں نے جمع کرایا, اس میں فوجی فاؤنڈیشن نے 223 ارب جمع کرائے. ڈی ایچ ایس ان پہ بڑا سوال ہوتا ہے, انہوں نے بھی 23 ارب روپے قومی خزانے میں ٹیکسز میں جمع کرائے. این ایل سی نے تقریباً 3.5 ارب, آرمی ویلفیئر ٹرسٹ نے قریباً 3 ارب, اور کل ملا کے 260 باقی چیزوں کو شامل کر کے, اور فوج کا اور ان کا حصہ بن گیا 360 ارب روپے. یہ ہے فیکٹ. فیکٹ یہ ہے کہ یہ جو فلاحی ادارے ہیں, جو ویلفیئر آف دی جو شہداء اور ان کے لیے قائم ہے, وہ آگے میں آپ کو ان کی ڈیٹیل بھی سمجھا دیتا ہوں کیسے کیا جاتا ہے. ان پہ سرکاری خزانے سے کتنا پیسہ خرچ ہوا؟ 0, 1 روپیہ بھی نہیں. تو یہ کئی 100 ارب سرکار کے خزانے میں ٹیکسز ڈیوٹیز میں جمع کرا رہے ہیں, سرکار کا ان پہ کوئی پیسہ نہیں لگ رہا. لیکن اس پیسے کو سائڈ پہ کر دیں آپ. جو ان کائنڈ جو یہ سروس پرووائڈ کر رہے ہیں, جو یہ سہولت اور خدمات دے رہے ہیں پاکستانی عوام کو, اس کی بھی قیمت اس کی قیمت نہیں آپ لگا سکتے. چاہے وہ سیکیورٹی کی شکل میں ہو, چاہے وہ یونیورسٹیز, کالجز اور سکولز ہیں پورے پاکستان میں جہاں پہ معیاری نظام تعلیم دیا جا رہا ہے, چاہے وہ سی ایم ایچز ہیں, فوجی فاؤنڈیشن کے ہاسپٹلز ہیں, چاہے وہ دور افتادہ مقامات میں, شمالی علاقہ جات میں, بلوچستان میں, انٹیریئر سندھ میں, کے پی کے اندر میڈیکل کیمپ لگائے جاتے ہیں. لوگوں کو ڈور سٹیپس پہ, غریب لوگوں کو آپ صحت کی فیسلٹیز پرووائڈ کرتے ہیں. انسانوں کے لیے کیا, یہ فوج تو ویٹرنری کیمپس بھی لگاتی ہے. کیا آپ ان کی قیمت لگا سکتے ہیں؟ کیا آپ اس کی قیمت لگا سکتے ہیں کہ جو ہمارے شہید ہیں, جو ہمارے وار وونڈڈ ہیں, ان کے بچوں کو, جو آپ کے جوانان اور افسران ہیں, ان کی جو فلاح و بہبود پہ جو پیسہ لگتا ہے, جو فیسلٹیز پرووائڈ کی جاتی ہیں, اگر یہ ادارے نہ کریں تو وہ ریاست پاکستان کی, آپ کی اور ہماری ذمہ داری نہیں ہے کسی بھی ترقی یافتہ مہذب ملک کے لیے. وہ جو این ایل سی جو انٹر کنیکٹیوٹی پرووائڈ کر رہی ہے, آپ نے حال ہی میں سنا ہوگا کہ افغانستان کے تھرو بھی افغانستان کو بائی پاس کر کے کتنی سینٹرل ایشیا ریپبلک کے لیے راستے کھولے, جو بلینز آف ڈالرز کی ٹریڈ اس کی وجہ سے پاسبل ہو رہی ہے. اس کی آپ قیمت لگا سکتے ہیں؟ جو ایف ڈبلیو اور دیگر جو ادارے دور افتادہ مقامات پہ, جہاں پہ سیکیورٹی تھریٹ ہے, جہاں بزنس رسک نہیں بہت زیادہ ہے, وہاں پہ جا کے روڈیں بناتے ہیں, ٹنلز بناتے ہیں, برجز بناتے ہیں, اس کی آپ قیمت لگا سکتے ہیں؟ جو زراعت میں, جو آئی ٹی کے اندر, جو منرل ڈیولپمنٹ میں پاک فوج اور اس کے ادارے کام کر رہے ہیں, اس کی آپ قیمت لگا سکتے ہیں؟ نہیں لگا سکتے آپ اس کی قیمت. تو یہ پروپیگنڈا جو سا ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور پھر یہ جو ادارے ہیں, لیٹ سی ہو ورکس ان دم. اس میں کثیر تعداد, لاکھوں کی تعداد میں سولین بھائی ہمارے کام کر رہے ہیں. فوجی فاؤنڈیشن کو دیکھ لیں, دیر از ناٹ اے سنگل یونیفارم آرمی پرسنل ان فوجی فاؤنڈیشن. کثیر تعداد جو ہے وہ سولینز کی ہے, اور باقی ماندہ کچھ ریٹائرڈ جے سی اوز ہیں, سردار صاحبان, سولجرز اور افسران ہیں. حاضر سروس فوجی تو ان اداروں میں آٹے میں نمک کے برابر ہیں. یہ ہیں فیکٹس. اور آئرنیکلی اگر آپ دیکھیں تو جو لوگ بڑھ چڑھ کے تنقید کرتے ہیں, اگر آپ کھل کے ان سے گپ مارے علیحدہ میں, تو وہ انہی ڈی ایچ ایس میں رہنا پسند بھی کریں گے, انہی سی ایم ایچ ایس میں جا کے علاج کرانا ہی پسند کریں گے. کیونکہ کوالٹی لیونگ, کوالٹی میڈیکل سروسز
ان کے اپنے بچوں کو انہی کے یونیورسٹیز اور کالجز میں پڑھانا ہی پسند کریں گے. تو ہمیں اپنے اندر سے یہ منافقت ختم کرنی ہوگی. ہمیں سچ کو سچ اور جھوٹ کو جھوٹ کہنے کی عادت اپنانی پڑے گی. جی رن آؤٹ آف کارڈز جتنے آپ کوشچنس کر رہے ہیں. لیکن رحمان ایئر وے ٹی وی سے. سر سوال میرا بیسکلی